Maula ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairi khalki kullihimi Muhammadun sayyidul kaunaini wa zakalai Muhammadun sayyidul kaunaini wa zakalai والفريقين من أرب ومن أجام نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً اعلی حبیبی کا خیری خلقی کوئی میں درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غم خوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً اعلی حبیبی کا خیری خلقی کوئی میں سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خلقت شانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید دولانی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً اعلی حبیبی کا خیری خلقی کوئی میں